बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुशामदीद कहेंगे। आज 20 मार्च 2026 रोज़ जुमातुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हाल बदलती हुई सूरत हाल पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खलीजी मुल्कों पर हमले, सऊदीया फ़ौजी कार्रवाई कर सकता है। मशरक़ वस्ती की कशीदा सूरत हाल पर अरब और इस्लामी मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा का सऊदी दारुल-हुकूमत रियाद में इजलास हुआ। इजलास में इलाक़ाई सलामती और इस्तेहकाम को सपोर्ट करने के तरीक़ों पर गौर किया गया। इजलास से खिताब में सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फ़रहान ने खलीजी मुल्कों पर ईरानी हमलों को नाकाबिले कबूल करार दिया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ज़रूरत पड़ने पर सऊदी अरब फ़ौजी कार्रवाई कर सकता है। वज़ीर ख़ारजा इजलास में पाकिस्तान की तरफ से नायब वज़ीर आज़म ने शिरकत की। पाकिस्तान ने तमाम मुल्कों पर हमलों के ख़ात्मे पर जोर दिया। अमरीकी सफारतखाने की अमरीकी शहरियों को सऊदी अरब से छोड़ने की हदायत। अमरीकी सफारतखाने ने अमरीकियों को सऊदी अरब छोड़ने की हदायत की है। इस हवाले से अमेरिकन सफारतखाने ने कहा कि सऊदी अरब में मौजूद अमरीकी कमर्शियल फ़्लाइट्स के ज़रिए मुल्क छोड़ दें। अमरीकी सफारतखाने ने कहा कि सऊदी फ़ज़ाई हदूद में मिसाइल और ड्रोन ख़तरात हैं। रियाद, जद्दा और दमाम के एयरपोर्ट्स एक्टिव हैं। अमरीकी सफारतखाने ने कहा कि सऊदी अरब की वार्निंग सिस्टम की हदायत पर अमल करें। शाह सलमान की ईद उल फितर पर मुबारकबाद। आलमी अमन और इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखने का अहदा। खादिम हरम शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने बैनुल-अक़वामी अमन और इस्तेहकाम की सपोर्ट के लिए सऊदी अरब की जारी कोशिशों पर जोर दिया। उन्होंने ईद उल फितर के मौके पर सऊदी शहरियों और सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों समेत दुनिया भर के मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद दी। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक वज़ीर इत्तलात सलमान अल दोसरी ने शाही पैगाम भी पढ़कर सुनाया। पैगाम में कहा गया कि हम अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि हमारे तमाम नेक अमाल को कबूल करे, हमारे मुल्क मिल्लत इस्लामिया को अमन, सलामती और इस्तेहकाम की दौलत से मालामाल रखें। उन्होंने हरमैन शरीफैन की देखभाल और ज़ायरीन हरम की खिदमत के लिए सऊदी अरब के मुसलसल अज़म का इज़हार किया और कहा अल्लाह के मेहमानों की खिदमत, उन्हें आराम पहुँचाने, सलामती और तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए हमने तमाम वसाइल मुहैया किए और इस हवाले से कोशिशें जारी रहेंगी। माह रमज़ान के दौरान लाखों मुसलमानों ने उम्रा अदा किया और मुकम्मल इत्मीनान और सुकून से हरम शरीफ में अपना वक्त इबादत में गुजारा। सऊदी वली अहद और अमीर कुवैत का राब्ता खित्ते में सिक्योरिटी खदशात पर तबादला ख्याल किया। सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से अमीर कुवैत शेख मशाल अल अहमद अल जाबिर अल सबाह ने जुमेरात को टेलीफोन पर राब्ते में खित्ते में रीजनल इशूज़ और सिक्योरिटी खदशात पर तबादला ख्याल किया। सरकारी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की हालिया सूरत हाल, सलामती और इस्तेहकाम पर उसके असरात का जायज़ा लिया। उन्होंने कहा खलीजी मुल्कों पर ईरान के मुसलसल सरी हमले और अहम तनसीबात को निशाना बनाना एक ख़तरनाक इजाफा है जिससे खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम को ख़तरा है। उन्होंने कहा GCC ममालिक अपनी सरजमीन के दिफा, सलामती और इलाकाई इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल को बरोए कार लाएंगे। दोनों रहनुमाओं ने ईद उल फितर के मौके पर मुबारकबाद का तबादला भी किया। दोनों मुल्कों और अवाम की सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया गया। सब्र लामहदूद नहीं, सऊदी अरब ईरान के खिलाफ कार्रवाई का हक रखता है। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान ने जुमेरात के दिन ईरान को खबरदार किया कि ईरान के बढ़ते हुए हमलों पर सऊदी अरब का सब्र लामहदूद नहीं है और फ़ौजी कार्रवाई का इशारा भी दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फ़रहान ने रियाद में इस्लामी वज़ीर ख़ारजा के हंगामी इजलास के बाद सहाफ़ियों को बताया कि सऊदी अरब और उसके शराकतदारों के पास नुमायाँ सलाहियतें मौजूद हैं और हमने सब्र का जो मुज़ाहिरा किया वो लामहदूद नहीं, ये एक दिन, 2 दिन या हफ्ते तक का हो सकता है। मैं इसके बारे में नहीं बताऊँगा। तनाज़ा शुरू होने के बाद से अब तक के सख्त तरीन तबसरे में शहज़ादा फैसल का ये भी कहना था कि सऊदी अरब ज़रूरत पड़ने पर फ़ौजी कार्रवाई का हक महफूज रखता है। उनका मज़ीद कहना था 2023 में सफारती ताल्लुकात की बहाली के बाद तेहरान के साथ बनने वाला थोड़ा एतमाद अब मुकम्मल तौर पर बिखर गया है और ख़बरदार भी किया कि मज़ीद हमलों की सूरत में ताल्लुकात को बचाने के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। 28 फरवरी के बाद से ईरान ने सऊदी अरब के और हमसाया खलीजी जो रियासतें हैं जिसमें UAE, कुवैत, कतर, बहरीन, उन तमाम को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाने की मुहिम शुरू कर रखी है।
جس کے بارے میں ایران کا کہنا ہے کہ یہ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملوں کا بدلہ ہے۔ تنازع کی شدت میں اس وقت بدھ کو شدت بڑھتی دیکھی گئی جب ایران نے اسرائیل پر جنوبی پارس گیس فیلڈ کی تنصیبات پر حملے کا الزام لگایا اور خلیج بھر میں توانائی کے بنیادی انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ اسی دن ہی سعودی عرب، قطر اور UAE کے حکام کی جانب سے تیل اور گیس کی تنصیبات پر حملوں کی اطلاع دی گئی۔ سعودی وزیر خارجہ نے بدھ کو اجلاس کے اختتام پر کہا کہ ایران اپنے غلط فیصلوں پر نظر ثانی کرے اور خلیجی ریاستوں پر حملے فوری بند کرے۔ انہوں نے خبردار کیا تھا کہ ہمسایہ ملکوں پر تہران کے مسلسل حملے اسے کوئی فائدہ نہیں دیں گے بلکہ اس کی تنہائی میں مزید اضافہ کریں گے۔ الاخباریہ کے مطابق انہوں نے مزید کہا، ایران کے ساتھ جنگ تو ختم ہو جائے گی لیکن اس پر جو اعتماد تھا وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ عید الفطر کی چھٹیاں، ریاض میں پبلک ٹرانسپورٹ اس کے شیڈول کا اعلان کر دیا گیا۔ ریاض جو سٹی رائل کمیشن ہے اس نے عید الفطر اس کی چھٹیوں کے دوران ریاض میٹرو اور سٹی بسوں کے لیے شیڈول کا اعلان کیا ہے۔ ریاض میٹرو کے تمام روٹس پر بس سروس 20 مارچ سے 23 مارچ تک صبح 11 سے رات 12 بجے تک دستیاب ہوگی۔ ریاض بس سروس 20 مارچ کو صبح 6:30 بجے سے رات 12 بجے تک چلے گی، جبکہ 21 اور 23 مارچ کو صبح 5 سے رات 12 بجے تک سروس دستیاب رہے گی۔ ان ڈیمانڈ بس سروس 20 سے 23 مارچ تک صبح 10:30 سے 12:30 بجے تک چلائی جا رہی ہے۔ مسافروں سے کہا گیا ہے کہ وہ سفر کی منصوبہ بندی کے لیے میٹرو اور بس سروس کے شیڈول سے اپڈیٹ رہیں۔ یاد رہے، ریاض میٹرو کے 6 روٹس ہیں۔ بلو لائن جس کی لمبائی 25.3 کلومیٹر ہے، اورنج لائن 40.7 کلومیٹر لمبی ہے، یلو لائن کی لمبائی 29.5 کلومیٹر ہے، گرین لائن کی طوالت 12.9 کلومیٹر ہے، جبکہ پرپل لائن 29.7 کلومیٹر لمبی ہے۔ 1 دسمبر 2024 کو ریاض میٹرو کے آغاز سے اب تک 18 ملین مسافر ریاض میٹرو استعمال کر چکے ہیں۔ سعودی عرب کے ریاض اور مدینہ ایئرپورٹ کے لیے اسکائی ٹریکس 2026 کا ایوارڈ۔ سعودی دارالحکومت ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ اس کو اسکائی ٹریکس ایوارڈ ہے اس کی جانب سے مشرق وسطیٰ کے بہترین ایئرپورٹ ہے اس کا ایوارڈ دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ سعودی خبرس ایجنسی SPA کے مطابق لندن میں تقریب کے دوران کنگ خالد ایئرپورٹ کو دنیا کے 560 سے زیادہ ایئرپورٹس کے مقابلے میں بہترین ایئرپورٹ کے طور پر منتخب کیا گیا۔ عالمی سطح پر 30 سے 40 ملین مسافروں کی کیٹیگری میں بھی کنگ خالد کو بہترین ایئرپورٹ قرار دیا گیا، جبکہ دنیا کے بہترین ایئرپورٹس کی لسٹ میں 14 رینکنگ پر رہا۔ ایئرپورٹ کے سٹاف کے کیٹیگری میں مشرق وسطیٰ کی سطح پر دوسرے نمبر پر رہا۔ ریاض ایئرپورٹس کمپنی کے CEO ایمن عبدالعزیز ابو عباہ کا کہنا تھا کہ یہ کامیابیاں آپریشنل سروسز اور ایئرپورٹ کے انفراسٹرکچر کی سطح کو بڑھانے کے لیے کمپنی کے پختہ عزم کی عکاسی کرتے ہیں۔ اقامہ کی تجدید اور وزٹ ویزے کی مشکلات جیسے مسائل پر تواصل سے کیسے مستفید ہوں۔ سعودی اداروں نے گزشتہ سالوں سے ڈیجیٹل سروسز پر خاصی توجہ دی ہے، جس کے ذریعے لوگ اپنے سرکاری معاملات کو گھر بیٹھے ہی حل کر سکتے ہیں، جبکہ غیر ملکیوں کے اقامہ کا اجراء اور تجدید کے علاوہ انہیں سفر پر جانے کے لیے ایگزٹ ویزا کا اجراء ان میں شامل ہوتا ہے۔ اور کرونا سے پہلے جب حالات نارمل تھے، ہر ادارہ اپنے طور پر کام کر رہا تھا اور لوگ اپنی ضرورت کے مطابق اداروں سے رجوع کر کے مسئلے کو حل کرتے تھے، مگر کرونا آنے کے بعد جو معاملات زندگی ہیں جیسے رک گئے۔ ایسے میں وزارت کی جانب سے ڈیجیٹل سروسز میں مزید اضافہ کیا گیا تاکہ لوگ اپنے ایسے قانونی اور اقامے کے مسائل اور وزٹ ویزا کے مسائل کو حل کر سکیں، جس کے لیے انہیں دفتر جانے کی ضرورت پیش نہ آئے بلکہ اپنے گھروں پر ہی حل کروائیں۔ وزارت کی جانب سے پہلے رسائل و طلبات کی سروس آپشن وہ متعارف کروائی گئی تھی، جو گھر پر ہی رہتے ہوئے ایسی سروسز فراہم کی جاتی تھیں جو حل کر سکتے تھے۔ اس کے بعد اس کا نام بدل کر اس کو تواصل رکھ دیا گیا۔ رسائل اور طلبات کے جو مینی تھے وہ پہلے خطوط اور ڈیمانڈ کے ہیں، تو جب تواصل سروس اس کو اس کا نام رکھ دیا گیا ہے، اس میں جو سروس ہے جو وزارت کے ابشر پورٹل پر مہیا کی گئی ہے۔ ابشر پورٹل کے بارے میں اس سے پہلے کافی دفعہ بتایا جا چکا ہے اور سعودی عرب میں رہنے والے غیر ملکی ابشر کے بارے میں جانتے ہیں۔ اور تواصل سروس حاصل کرنے کے لیے کچھ شرائط ہیں، جس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے۔ تواصل سروس کو حاصل کرنے کے لیے آپ نے جو بھی مسئلہ ہے اس کی جو فائل اپلوڈ کرنی ہے وہ PDF کی فائل ہونی چاہیے اور ایک ہی فائل ہونی چاہیے۔ جتنے بھی ڈاکومنٹ ہیں وہ ایک ہی فائل کے اندر اس میں اپلوڈ کیے جائیں گے۔ اس میں کون کون سے مسئلے آپ حل کروا سکتے ہیں، اس میں آپ اپنے ابشر پورٹل کے ذریعے یہ تمام مسائل حل کروا سکتے ہیں، جس میں نمبر 1 اقامہ کی تجدید اور دیگر مسائل، نمبر 2 ویزوں کے بارے میں جو درپیش مشکلات ہیں، نمبر 3 نئے پاسپورٹ کے جوازات کے سسٹم میں انٹری جسے آپ نقل معلومات کہتے ہیں،
کفالت کی تبدیلی کے بارے میں دشواریاں یا پیشے کی تبدیلی کے لیے فنی مسائل، خروج عہدہ پر جا کر واپس نہ آنے والوں کے ویزے کینسل کرانا، جسے خروج ولمیات کہا جاتا تھا، لیکن اب یہ ختم ہو چکی ہے۔ ابھی کبھی بھی دوسرا ویزا لے کر سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ حروب جو ہوتا ہے اس کو مقررہ مدت کے اندر آپ اس تواصل سروس کے ذریعے کینسل کرا سکتے ہیں۔ نومولود کی انٹری، نیا جو بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے بعد تمام جو سروسز ہیں، اس کے علاوہ وزٹ ویزا کی تجدید جو ہے وہ اگر آن لائن ابشر کے ذریعے نہیں ہو رہی تو اس کے لیے بھی تواصل سروس آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔